بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میرا نام ہے نواز محل اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو گیٹوے یوٹیوب چینل ناظرین کرام مولانا فضل الرحمن پاکستانی سیاست کا ایک ایسا کھلاڑی ہے جس کی گیم اقتدار اور پروٹوکول کے گرد گھومتی ہے 1985 سے لے کر ہر دور حکومت میں کسی نہ کسی طرح مولانا فضل الرحمن اقتدار اور پروٹوکول کو انجوائے کرتے چلے آ رہے ہیں 1993 میں بے نظیر بھٹو کے دور حکومت میں اپنے والد محترم مفتی محمود کے موقف کے بالکل برعکس بے نظیر بھٹو کے ہاتھ پر انہوں نے بیعت کی سیاسی اور عورت کی حکمرانی کو سند جواز عطا کی اور بدلے میں خارجہ امور کی کمیٹی کی سربراہی حاصل کر لی حالانکہ مولانا فضل الرحمن خارجہ امور کی اے بی سی سے بھی واقف نہیں تھے پھر مشرف دور حکومت میں اپوزیشن لیڈر بن گئے اور پروٹوکول کے مزے اڑاتے رہے 2008 میں پیپلز پارٹی کی حکومت برسر اقتدار آئی یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم پاکستان بنے آصف زرداری صدر پاکستان بنے تو موصوف پیپلز پارٹی کے ساتھ مل گئے اور بدلے میں کشمیر کمیٹی کی چیئرمینشپ حاصل کر لی پیپلز پارٹی کی حکومت ختم ہوئی تو 2013 میں نواز شریف کے ساتھ شامل ہو گئے اور کشمیر کمیٹی کے چیئرمین کے عہدے پر برقرار رہے 2018 کے انتخابات میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ موصوف الیکشن ہار گئے دو سیٹوں سے اور ان کی بدقسمتی یہ رہی کہ عمران خان ملک کے وزیر اعظم بن گئے جنہوں نے آتے ہی اعلان کیا کہ پی ٹی آئی کی حکومت پاکستان کی تاریخ کی پہلی حکومت ہوگی کہ جو ڈیزل کے بغیر چلے گی وہ دن اور آج کا دن تقریباً 14-15 مہینے ہونے کو ہیں اور مولانا فضل الرحمن ایسے تڑپ رہے ہیں کہ جیسے مچھلی پانی کے بغیر تڑپتی ہے کبھی اے پی سی بلا رہے ہیں تو کبھی شہباز شریف سے مل رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری سے مل رہے ہیں تو کبھی ناموس رسالت کے تحفظ پر مدرسوں کے طالب علموں کو موبلائز کرتے نظر آ رہے ہیں غرض الیکشن ہارنے کے بعد کوئی دن ان کا ایسا نہیں گزرا کہ مولانا کبھی چین سے بیٹھے ہوں اور سکون کا سانس لیا ہو بالآخر انہوں نے 27 اکتوبر 2019 کو اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے کا اعلان کر دیا ہے اور اس مارچ کو انہوں نے آزادی مارچ کا نام دیا ہے اور ان کا ایجنڈا یہ ہے کہ وہ عمران خان کی حکومت کو گھر بھیج کر دم لیں گے ناظرین کرام آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کی پی ٹی آئی نے بھی اگست 2014 میں اسلام آباد میں دھرنا دیا تھا جو 17 دسمبر 2014 کو آرمی پبلک سکول پشاور کے صحنے کے بعد ختم ہوا تھا عمران خان کے اس دھرنے کا واضح مقصد تھا اور وہ یہ دھرنا دینے پر مجبور ہوئے تھے عمران خان کا موقف یہ تھا کہ 2013 کے الیکشن میں وسیع پیمانے پر دھاندلی ہوئی تھی اور اس دھاندلی کو بے نقاب کرنے کے لیے انہوں نے صرف 4 حلقے کھولنے کا مطالبہ حکومت سے کیا تھا لیکن حکومت نے ان کے اس مطالبے پر کان نہیں دھرے اور عمران خان دھاندلی کے خلاف اسلام آباد دھرنا دینے پر مجبور ہو گئے تھے بعد میں عمران خان کا موقف بھی یہ درست ثابت ہوا تھا اور وہ جن 4 حلقوں کو کھولنے کا مطالبہ کر رہے تھے ان میں سے 3 حلقوں میں دوبارہ الیکشن بھی ہوئے تھے خواجہ آصف کے سیالکوٹ کے حلقے میں دوبارہ الیکشن ہوئے تھے لودھراں سے جہانگیر ترین کے حلقے میں دوبارہ الیکشن ہوئے اور جہانگیر ترین صدیق بلوچ کو ہرا کر کامیاب ہوئے تھے ضمنی الیکشن میں اسی طرح ایاز صادق کے حلقے میں بھی دوبارہ الیکشن ہوئے تو اس طرح عمران خان کے دھرنے کا کوئی نہ کوئی تو بیک گراؤنڈ تھا کوئی مقصد تھا لیکن مولانا فضل الرحمن کے دھرنے یا آزادی مارچ کا کیا مقصد ہے اس کے پیچھے کیا بیک گراؤنڈ ہے فضل الرحمن 2 سیٹوں سے الیکشن لڑے دونوں سے ہار گئے جبکہ عمران خان پاکستان کے 5 مختلف حلقوں سے الیکشن لڑے اور 5وں سے کامیاب ٹھہرے اب موصوف مدرسوں کے طالب علموں کو اکٹھا کر کے اور انہیں تحفظ ناموں سے رسالت اور ختم نبوت کے نام پر ورغلا کر اسلام آباد چڑھائی کا اعلان کر رہے ہیں میں معذرت کے ساتھ مولانا فضل الرحمن کے فالورز سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ مولانا کی دین اسلام کے لیے کیا خدمات ہیں کسی مدرسے میں تفسیر حدیث فقہ وغیرہ کو کوئی درس دیتے ہوں مدرس ہوں مدرس رہے ہوں کوئی کتاب تحریر کی ہو کتاب چھوڑیں کوئی چھوٹا سا پمفلٹ 2 صفحات کا یا کوئی کتاب چاہیے تحریر کر دیا ہو
अगर कुछ किया हो तो वो अहबाब ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़िक्र करें उसका, और अगर कन्फर्म हो गया कि मौलाना की इस्लाम के लिए, दीन इस्लाम के लिए कोई खिदमात हैं तो मैं ये वीडियो डिलीट कर दूँगा। और अब ये जो नाम निहाद आज़ादी मार्च करने जा रहे हैं, ये बैरूनी ताकतों और पाकिस्तान दुश्मन ताकतों का एजेंडा तो हो सकता है, लेकिन इनका अपना कोई एजेंडा नहीं है। मौलाना का वाहिद मकसद इमरान ख़ान की हकूमत को ख़त्म करना है, क्योंकि उन्हें इमरान ख़ान की सूरत पसंद नहीं है। और इसके अलावा इमरान ख़ान की हकूमत ने उन्हें घास भी नहीं डाला, और उन्हें पहली मर्तबा इक्तदार और प्रोटोकॉल के बग़ैर ज़िंदगी गुजारना पड़ रही है। फजलुर्रहमान की सियासत तो पहले ही ख़त्म हो चुकी है जब से वो इलेक्शन हारे हैं, लेकिन हकूमत जो दीनी मदारस में इस्लाहात करने जा रही है और पूरे मुल्क में तालीमी इदारों में एक ही निसाब लाने की जो बात कर रही है, तो इस वजह से फजलुर्रहमान को ख़तरा है कि अगर हकूमत दीनी मदारस में इस्लाहात लाने में कामयाब हो गई और वो इस्लाहात दीनी मदारस में नाफिस भी हो गई, तो फिर देवबंदी मकतबे फ़िक्र के दीनी मदारस भी फजलुर्रहमान के हाथ से निकल जाएंगे। और फजलुर्रहमान को यही फ़िक्र खाई जा रही है कि अगर दीनी मदारस उनके हाथ से निकल गए तो फिर उनके पास बाकी क्या बचेगा। लिहाजा यही वो मेन वजह है कि जिसकी वजह से फजलुर्रहमान को दिन रात आराम नहीं है और वो माहिये बे आब की तरह तड़प रहा है। यानी जिस तरह मछली पानी के बग़ैर ज़िंदा नहीं रह सकती, इसी तरह फजलुर्रहमान भी इक्तदार और प्रोटोकॉल के बग़ैर ज़िंदा नहीं रह सकता। इसलिए बार बार वो हकूमत को धमकियाँ दे रहा है कि वो लाखों लोगों का एक समंदर लेकर इस्लामाबाद रवाना होगा और फिर हकूमत की खैर नहीं होगी। और जहाँ तक मैं हालात का जायज़ा ले रहा हूँ, देख रहा हूँ, तो मुझे नज़र ये आ रहा है कि फजलुर्रहमान अनकरीब जेल की सलाखों के पीछे होगा और अपने दोस्तों आसिफ जरदारी और मियां नवाज़ शरीफ का हम रकाब होगा। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, और अपना कीमती वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया।